السلام علیکم۔ پاکستان ویدر اپڈیٹ کی اس ویڈیو میں ہم ملک بھر کے موسم کی تفصیلی رپورٹ آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ اگلے 24 گھنٹوں کے دوران پاکستان کے شمالی اور وسطی علاقہ جات میں گرج چمک کے ساتھ تیز آندھی اور بارش کے امکانات موجود ہیں۔ پنجاب کے شمالی علاقہ جات میں اگلے 24 گھنٹوں کے دوران تیز آندھی گرج چمک کے ساتھ موسلا دھار بارشوں کے امکانات موجود ہیں۔ پنجاب کے وسطی علاقہ جات میں بھی اگلے 24 گھنٹوں کے دوران تیز بارش کے امکانات موجود ہیں۔ جنوبی علاقہ جات میں بھی اگلے 24 گھنٹوں کے دوران اکا دکا مقامات پر بارش کے امکانات موجود ہیں۔ خیبر پختونخوا اور کشمیر کے تمام علاقوں میں اگلے 24 گھنٹوں کے دوران بارش کے امکانات موجود ہیں۔ بلوچستان کے شمالی اور مشرقی علاقہ جات میں اگلے 24 گھنٹوں کے دوران تیز آندھی اور گرج چمک کے ساتھ بارش کے امکانات موجود ہیں۔ اگلے 24 گھنٹوں کے دوران سندھ کے چند ایک مشرقی علاقہ جات میں بارش کے امکانات موجود ہیں۔ 1 ستمبر سے سندھ کے علاقہ جات میں ایک طاقتور بارش برسانے والا سلسلہ داخل ہو رہا ہے، جو اگلے 3 سے 4 روز تک سندھ کے علاقہ جات میں شدید قسم کی بارشوں کا باعث بنے گا۔ اس سلسلے سے سندھ کے جنوبی علاقہ جات میں شدید قسم کی بارشیں ہوں گی اور 3 سے 4 روز تک مسلسل ہوتی رہیں گی، جس سے کراچی اور ساحلی پٹی کے علاقے والے لوگوں کو پریشانی کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ اس کے بعد 7 ستمبر کو ایک ملک گیر سسٹم آ رہا ہے۔